تمام ڈیرا بکی کے افراد سے مطلع کیا جاتا ہے کہ حالیہ بارشوں کے دوران جن جن افراد کا نقصان ہوا ہے, جانی مالی یا گھروں کا نقصان ہوا ہے, تو ان کا ڈاٹا کلیکٹ کیا جا رہا ہے. وہ آ کر درخواستیں اپنے متعلقہ تحصیلداروں کے پاس جمع کریں, اپنے شناختی کارڈ کے ساتھ ان کا ڈاٹا کلیکٹ کیا جا رہا ہے اور وہ آخر بنا کر صوبہ حکومت کو بھیجا جائے گا. اگر جن جن صاحبان نے پھر جمع نہیں کیے وہ تمام متعلقہ تحصیلدار صاحبان کے پاس جا کر اپنی درخواست جمع کریں, تمام لوگوں کو متعلق کیا جائے گا. شکریہ.